اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الله رب الحلاك والبريا وعالم الجهر والخفيا وبيده ملكوت الأرضين والسماوات والصلاة والسلام على النبي الأمي الكرشي الهاشمي اللبتهي المكي المدني المبعوث على العرب والعجم عبد القاسم محمد وعلى أوله الطيبين الطاهرين الشاكرين الصابرين الراشدين المهديين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: لأقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الصلاة حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، یزیدیت مردہ باد، باوالی بلند صلاۃ صاحبان اسلام و ایمان و ایقان، ارباب علم و معرفت و محبت و مودت، میں نے اس وقت آپ کے سامنے سورہ نمبر 90 کی، سورہ البلد کی پہلی آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. ان آیات مبارکہ میں فتبارک اللہ آسن
حالکین کے دعوے دار نے اپنے حبیب سے زبانی پہ زبانی کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، میرے حبیب، میرے قریب، میرے مجیب، میرے محمود، میرے مشہود، میرے مقصود، میرے مطلوب، میرے محبوب، میرے مصطفیٰ، میرے مجتبیٰ، میرے احمد، میرے محمد، لا اقسم بحاضر بلد، میرے حبیب، ہر ذرہ کائنات میری کبریائی کی، میری بڑائی کی، میری عظمتوں کی قسم کھاتا ہے، لیکن تو دیکھ مجھ بصیر کی نظر میں تیرا مقام عظمت کس قدر عظیم ہے کہ میں عظیم ہوتے ہوئے اس شہر کی قسم کھاتا ہوں. سے وہ بے حاصل بنا دے میرے حبیب، میں اس شہر کی یعنی مکہ شہر کی میں قسم کھاتا ہوں. لیکن کیوں کھاتا ہوں؟ میں اس شہر کی قسم اس لیے نہیں کھاتا کہ اس کے سینے زمین پر مجھ بے گھر کا گھر ہے، یا اس لیے قسم نہیں کھاتا کہ یہاں تشنگی اسماعیل کے سبب اس کے پاؤں سے مس ہونے کے واسطے سے جاری ہونے والا چشمہ زمزم ہے، یا اس لیے قسم نہیں کھاتا کہ آدم اور حوا سے نسبت رکھنے والی صفا و مروہ کی پہاڑیوں کا سلسلہ ہے، یا اس لیے قسم نہیں کھاتا کہ یہاں مقام ابراہیمی ہے، میدان عرفات ہے، میدان منا ہے، بلکہ کیوں قسم کھاتا ہوں؟ اس لیے قسم کھاتا ہوں وَأَنْتَ حِلٌّ بِحَاضِرٍ بَلَدٍ، اس لیے قسم کھاتا ہوں کہ اس شہر میں تو جلوہ فگن ہوا ہے. میرے نزدیک یہ مکہ شہر اس لیے قسم کھانے کے قابل ہے کہ اس شہر میں تو ظہور پذیر ہوا ہے. یہ میں نے اس آیت کو موضوع سخن اس لیے قرار دیا ہے کہ اسی سن 2005 کے ماہ رمضان کی 16 تاریخ کو عالم آن لائن نے، ایک بہت بڑے پاکستان کے مفتی نے، قسم کے موضوع پر جو بیان جاری کیا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانے کی اسلام اجازت نہیں دیتا. جو ساتھ جائیں بعد میں مجھ سے نام دریافت فرما لیں. تو انہوں نے اس پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسلام میں صرف اور صرف اللہ کی قسم ہے، واللہ باللہ تاللہ، اس کے علاوہ اسلام کسی اور کی قسم کھانے کی اجازت قطعاً نہیں دیتا. یہاں اللہ قسم کھا رہا ہے اس شہر کی جس کو مصطفیٰ سے نسبت ہے، یعنی نسبت حبیب کے پیش نظر اللہ نے مکہ شہر کی قسم کھائی.